अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। जनरल हाफिज़ आसिम मुनीर साहब की ट्रंप से मुलाकात जी, और बड़ी खुशगवार रही और बड़ी जो इतलात आई, और जो उसके बाद ट्रंप साहब ने ख़ुद ब्रीफ किया है सहाफ़ियों को, तो इससे बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। प्लस ये होता है फिर जो वहाँ के जो ब्यूरोक्रेसी होती है उनसे मुलाकातें होती हैं, जो वहाँ के आप कह लें लॉबियस्ट होते हैं, और प्लस जो बड़े जर्नलिस्ट होते हैं। एक तो ये होते हैं ना जो सामने से बैठे हुए सवाल कर रहे होते हैं, ये कुछ और होते हैं, लेकिन जो बड़े जर्नलिस्ट होते हैं उनके सोर्सेज कुछ और होते हैं। वो बैठते हैं शाम में मीटिंग करते हैं क्लब्स में, और जो क्लब्स इनके प्राइवेट होते हैं उसके अंदर, तो वो फिर माहौल बनता है, वहाँ से बातें निकल आती हैं, ये सब पता लग जाएगा। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान को इतनी इज्जत दी गई, और पाकिस्तान के अंदर जो एक यानी कि आर्मी चीफ है पाकिस्तान के, जिसमें ये कहा जाता है कि जनाब ताकत का जो सरचश्मा है, या ये ताकत का मरकज़ जो होता है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट होती है, तो लिहाजा डायरेक्ट बात उधर की जाए। कुछ ऐसा भी हुआ, प्लस ये कुछ ऐसा हुआ कि जो शहबाज शरीफ साहब की जो पॉलिसी है ना, वो उससे मैं तो इख्तलाफ ही करता हूँ, क्योंकि वो ज़्यादा जो है ना फॉर फ्यूचर इन फ्यूचर जो है ना वो ठीक नहीं है। जो मियाँ नवाज शरीफ की थी ना, वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट थी। लेकिन शहबाज शरीफ साहब कहते हैं जी ठीक है, जो जो चाहो आप कर लो, और जिस तरह से चाहो आप कर लो। और जब बहुत ज़्यादा कोई मसला हो जाता है तो वो कहते हैं ज़रा यार ज़रा मुझे मशवरा दो कि मैं क्या करूं, मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, सब तो तुम ले गए हो। तो वहाँ पे फिर वो पीछे हटते हैं। तो लेकिन क्या इस तरीके से मामलात ज़्यादा बेहतर होते हैं? मौजूदा हालात के अंदर तो बेहतर हैं, लेकिन इन फ्यूचर ये ठीक नहीं होते। तो यही अख्तलाफ की वजह भी बनती थी मियाँ नवाज शरीफ की। इंफ्रास्ट्रक्चर हर चीज़ जो उनसे ना बनाई हुई जो है, वो जो मेहनत की हुई है वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कुछ ऐसी सूरत हाल चली कि जब यमन के मसले के ऊपर सऊदी अरब और ईरान आमने सामने हो गए, तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का दौर था। मियाँ साहब ने भाग दौड़ की, और कभी सऊदी अरब और कभी ईरान, और इस मसले को हल कराया। उस वक़्त में पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, वो पाकिस्तान की अवाम की हुकूमत की जड़ें काटने पे मसरूफ़ थी। और मीडिया भी जो है ना, हर एक सहाफ़ी खुद जो है ना चैम्पियन बना हुआ होता था, इस मुल्क की सालमियत के ऊपर जो है ना वार कर रहा था। टू बी वेरी फ्रैंक, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, बड़े से बड़ा सहाफ़ी, कि मियाँ नवाज शरीफ को यूं करना चाहिए, यूं करना चाहिए, यूं करना चाहिए। वो मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उनको जनाब बैठ के बता रहे हैं कि यूं करना चाहिए, और ख़ुद जो है ना जो काम करना चाहिए कि रिपोर्ट करें वो वहाँ गए, वो वहाँ गए, वो नहीं करना। लेकिन वज़ीर आज़म को क्या करना चाहिए ये बैठ के बता रहे होते थे, सब के सब। वो नसीम ज़ोहरा हों या हामिद मीर हों या जितने भी थे, सब के सब तारीख गवाह। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ ने सब कुछ बेहतरी करवाई, भाग दौड़ की, मुखलिस होकर की। पाकिस्तान का एक वज़न है, दुनिया इज्जत करती है, लेकिन पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल लोग होते हैं उनकी इज्जत नहीं करते पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। और जब वो नहीं करती तो इस दफ़ा हमने ये देखा कि वो सेहरा जो है ना, शहबाज शरीफ साहब ने कहा जी ठीक है जी, आप खुद डाल लो अपने गले में। तो ये चीज़ है। बहरहाल अब मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या सूरत हाल बन रही है, बनी, या कुछ ऐसी जो अंदर की इतलात है। ये जो ईरान को मैदान जंग बनाया गया ना, इसमें दो अतराफ से यानी कि आए कि एक साइड पे अमेरिका आया और इसराइल आया, और दूसरी साइड पे हमें जो महसूस होता है वो रशिया और चाइना, ये महसूस होता है। इनकी इतलात कन्फर्म नहीं है, लेकिन इक्विप्ड ये आज से 4-5 माह पहले हो चुके हुए थे। ये मैंने आपको जो है ना व्लॉग्स गवाए कि उस वक्त मैं बताया था कि ईरान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट की गई है। तो डेफिनेटली वो कुछ सिस्टम्स जो है ना अंदर पहुंचा दिए गए, और बताया कि जनाब ऐसा होने वाला है और ये प्रोग्राम बन चुका हुआ है, तो लिहाजा तुम ये सामान संभाल के रखो, और ये ऐसे ऐसे चलाना है। तो ये जो मिसाइल्स वगैरह हैं ना जो चल रही हैं इस वक्त में, ये तो उनके अपने बनाए हुए हैं। लेकिन एक एक और मरहला भी है कि जिसमें अगर अमेरिका डायरेक्ट आ जाता है, तो फिर जो इंसान कुछ ऐसा मसला बनवाएंगे पहली दफ़ा। यानी कि ऐसा नहीं होगा कि अफगानिस्तान में 56 मुल्क मिल के और उसके बाद चढ़ दौड़े उसके ऊपर और पहले उसको
نیوٹرلائز کریں اور اس کو بالکل نہتا، یعنی کہ وہ کلشن کوفوں والے جو ہے نا اس کے اوپر B-52 سے بمباری ہو رہی ہے، اور وہ جو ہے نا کوئی میچ نہیں تھا. لیکن یہاں پر تو ایسا ہے کہ جو پوری فضائیں ہیں ایران کی، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ایئر کرافٹ ہر طرف گھوم رہے ہیں، دنا رہے ہیں، اور کوئی ریٹیلیٹ کرنے والا بھی نہیں ہے. لیکن رات کو جو ہے نا وہ ہم اچانک سے دیکھتے ہیں کہ جناب میزائل فائر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ان کی اپنی حکمت عملی ہے اور ان کی اپنی حکمت عملی ہے، دونوں کی حکمت عملی علیحدہ ہے. لیکن جو سب سے پہلے مڈل ایسٹ کو بتایا گیا کہ انڈیا کیا کر رہا ہے، یعنی کہ پاکستان کی جانب سے خود وہ دہشت گردی کر رہے ہیں، دوسروں پر الزام لگا رہے ہیں، اور تمہارے بارے میں ان کی اپنی رائے کیا ہے، ٹھیک ہے، کتنی نفرت کرتے ہیں یہ تم سے، یہ تمام رپورٹس پہنچائے گی. تو انہوں نے بھی اپنے طور پہ چیک کیا، انہوں نے کہا یہ تو حقیقت ہے. اس وقت میں وہ انڈیا چھایا ہوا ہے مڈل ایسٹ میں، لیکن ایک طرف چھایا ہوا، دوسری طرف وہ جو باتیں کرتے ہیں، اور یہ نہیں کہ کوئی مطلب بے حساب نفرت کرتے ہیں. انڈینز بے حساب نفرت کرتے ہیں مسلمانوں سے، عربوں سے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس وقت میں ہمارے پاس جو ہے نا اور کوئی آپشن نہیں ہے، ہم دبئی میں موج کریں، ہم ہر جگہ پہ موج کریں اور اپنی پراپرٹیز بنائیں اور یہاں پہ سب کچھ کریں. پھر ہم نے لے کر نکلنا کیسا ہے اس کے بھی وہ پلانز بناتے رہتے ہیں کہ ہم نے اس کو گولڈ میں کیسے کنورٹ کرنا ہے، ادھر کیسے لے جانا ہے، ادھر کیسے لے جانا ہے، یہ سارے پلانز کرتے رہتے ہیں. تو اس کی جو ہے نا انٹیلیجنس دی پاکستان نے، پھر وہ کچھ بہتر ہوا. یہاں پر جو ہے نا پاکستان نے کچھ ایسے پیغامات پہلے بھیجے، اور امریکنز کے کچھ خاص جو آپ کہہ لیں کہ طاقتور ہیں، خاص طاقتور جو بہت قریب ہیں، ان کو بتایا کہ جناب اگر آپ ڈائریکٹ ہوں گے نا تو کہیں یہ نہ ہو کہ 2 4 5 جو ہے نا آپ کے B-52 وہاں پہ پڑے ہوئے ہوں، تو پھر جو ہے نا آپ کہیں کہ یار اب تو میں پیچھے ہٹ ہی نہیں سکتا. اور اس وقت میں جو ہے نا ہزاروں سال کی ہسٹری ہے کہ یہ اپنی حمایت میں جس کو بلاتے ہیں نا، ٹھیک ہے، یہ پست حالت میں تھے نا، جب غلام ہوتے تھے یہودی تو یہ بلاتے تھے اپنی مدد کے لیے کسی کو، اور جب وہ آ جاتا تھا تو پیچھے سے ہٹ جاتے تھے، اور جب مار پڑتی تھی ان کو تو یہ کہتے تھے یہ ہیں اسی قابل. ٹھیک ہے، یہ اس پستی کے اندر بھی یہی ڈرامے بازیاں کرتے تھے جو اس وقت میں کر رہے ہیں کہ امریکہ کو کہ آجو، اور جب وہ آ جائیں گے تو پھر اس کے بعد یہ خود پیچھے ہٹ جائیں گے، کیونکہ ان کی پوری جو لابی ہے وہ کرنے والے امریکہ کے کتنے سینیٹرز ہیں، کتنے کانگریس ممبر ہیں، کتنے حکومتی حلقوں کے اندر پاورفل شخصیات ہیں. ٹھیک ہے کاروبار ہے، ٹیکس کے نظام کے اندر یہ چھائے ہوئے ہیں، اور ٹیکس بھی سب سے کم دیتے ہیں. یہ اس کے 100 طریقہ کار ہیں کہ کس طریقے سے یہ اپنا یہ سسٹم بناتے ہیں. لیکن اس وقت میں جو پاکستان نے جو بھاگ دوڑ کی ہے اس کو دنیا نے سراہا اور یہ کہا ہے کہ اس جنگ سے نکلو. یہ چند دن کی جنگ ہے، اور اگر یہ جتنی زیادہ پرولونگ ہوگی اتنا زیادہ جو ہے نا اسرائیل ڈیمیج ہوگا. اور کچھ جگہوں پہ کچھ کی خواہش یہ بھی تھی کہ اسرائیل کو جو آگ لگی ہوئی ہے نا کہ مارو مارو مارو، سیدھا کر دو اور ڈی نیوکلیئر کر دو اور ان کو فارغ کر کے رکھ دو، ان کو بھی جو ہے نا تھوڑا سا سبق ملنا چاہیے. اس لیے بھی جو ہے نا بہت کچھ ایسا ہوا کہ جو ظاہراً نظر نہیں آ رہا. یعنی کہ تل ابیب وغیرہ اگر یہ جنگ ختم بھی ہو جاتی ہے تو یہ جو اسرائیل کے شہر ہیں یہ دوبارہ بنانا نا اتنا اس کو سیٹل کرنا ایک وقت لگے گا، ایک عرصہ لگے گا. ہاں ایران کے اندر جو کچھ ہوا ہے بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اسرائیل کی نسبت، لیکن وہ اپنے نظام کو پھر دوبارہ سے رن کر لیں گے، چلا لیں گے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا. ہاں ان کے شہر جو تباہ ہوئے ہیں اس میں ایسا ہی ٹائم لگے گا جیسے اسرائیلی شہروں کو لگے گا. تو کون کہاں پہ کھڑا ہوا ہوگا، اور اب ایران کی کیا صورتحال ہوگی اور پاکستان کی کیا صورتحال ہوگی. طاقت کا توازن جو ہے نا وہ بالکل الٹ پھلٹ ہو کے رہ گیا ہوا ہے. تو یہ بات جو ہے نا جب امریکہ کو بھی پتہ لگی تو ٹرمپ اور انتظامیہ انہوں نے پھر اس بات کو ریسپیکٹ بھی دیا کہ بھائی آرمی چیف سے ملاقات کرو. اور جو کوشش کی گئی کہ جی آپ مارشل لا لگاؤ، جب یہ سب کے ساتھ کی جاتی ہے یہ ایسا ہی ہوا، اس میں مطلب کوئی تصدیق کرنے کی بھی ضرورت، پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. وہاں کی انتظامیہ کہتی ہے، پڑھتی ہے دماغ کو کہ یہ کیا شوق رکھتا ہے بندہ. تو حافظ صاحب جو ہے نا جو پہلے میں کہتا تھا اس کے بالکل الٹ ثابت ہوئے ہیں. تو اگر اچھا ثابت ہوئے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی تعریف بھی کرنی پڑے گی. یہ تو منافقت ہے کہ آپ کو بس لگے پڑے ہو. ٹھیک ہو گیا جی، اللہ خیر کرے گا.